والدین کی خدمت اسلامی معاشرے کا اہم ترین فریضہ اور حقوق العباد میں بنیادی اہمیت کا حامل ہے۔ دنیا بھر میں بزرگ افراد کو خصوصی مقام دیا جاتا ہے۔ والدین کا احترام اور ان کی خدمت پاکستانی معاشرے کی پہچان سمجھی جاتی ہے، لیکن دوسری طرف بدلتی اقدار اور معاشرتی بے حسی نے ہمارے معاشرے کی اس خوبی کو گنا دیا ہے۔ اب ہمارے معاشرے میں بے شمار بزرگ افراد اپنے آپ سے اور اس معاشرے سے پوچھ رہے ہیں کہ زندگی بھر جس اولاد کی خاطر انہوں نے شب و روز محنت کی، تن پر اچھا کپڑا پہنا، نہ اچھی غذا کھائی، جس اولاد کی خاطر سب کچھ بلا دیا، آج اس اولاد نے انہیں کیوں تنہا اور بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ میرے دو بچے ہیں، ایک لڑکا ایک لڑکی، انہوں نے منع کیا ہوا، کہتے ہیں ہم نہیں لگتے ابھی آپ کو۔ معاشرے کا درد رکھنے والے افراد کی سرپرستی میں قائم بے سہارا بزرگ افراد کے لیے بنائے گئے اولڈ ہوم کے نمائندے اظہر ملک جب اولاد کی نافرمانی اور بے انتنائی کے واقعات سناتے ہیں تو انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ایک شخص ہمارے پاس داخل تھا، اس کے جو بچے تھے وہ اسی شہر میں رہتے تھے۔ عید والے دن اس کے بچوں نے اپنے ڈرائیور کے ہاتھ ایک کپڑے کا جوڑا اور ایک مٹھائی کا ڈبہ اپنے والد صاحب کو بھجوا دیا کہ جی آج عید کا دن ہے، آپ کو عید مبارک ہو۔ اس شہر میں رہتے ہوئے ان بچوں کو اتنا نہیں ہوا کہ اس ڈرائیور کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کے خود بھی آ جاتے۔ ستم ظریفی تو یہ ہے کہ بعض اوقات اولڈ ہوم میں تنہائی کے عذاب سے آزاد ہونے والے والدین کے جنازے میں بھی اولاد شرکت نہیں کرتی۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم ان کو اطلاع دیتے ہیں کہ جی آپ کے بزرگ جو ہیں وہ اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں، تو آگے سے ہمیں یہ جواب ملتا ہے جی آپ اس کا انتظامات کر لیں، ہمیں جنازے کا ٹائم بتا دیں، ہم اس ٹائم پہ آ جائیں گے۔ ہم سارا کچھ ارینج کر دیتے ہیں اور ایون دین جنازے کے ٹائم پہ ان کے ورثہ میں سے کوئی بھی نہیں آتا۔ اولڈ ہوم میں زندگی کے آخری ایام تنہائی کے کرب میں گزارنے والے اب بھی امید لگائے بیٹھے ہیں کہ شاید ان کے پیارے انہیں واپس اپنے گھروں کو لے جائیں۔ عمر کے اس حصے میں بوڑھے والدین کو آنکھوں کا تارہ بنانے کی بجائے انہیں بوجھ سمجھ کر اولڈ ہوم میں بھجوانا ہمارے معاشرے کی بے حسی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ کیمرامین جاوید الطاف کے ساتھ بابر ملک، اے آر وائی نیوز، راول پنڈی۔